बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आपको मुज्तबा ए टू ज़ी इंफॉर्मेशन चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाजरीन, जो आज हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो बड़ा अहमियत का हमल है और हर घर की ज़रूरत है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि जो लोग हम बैटरी इंस्टॉल करते हैं अपने सोलर सिस्टम के साथ या सोलर इन्वर्टर के साथ या यूपीएस के साथ हम बैटरीज इंस्टॉल करते हैं, तो आम लोगों को पता ही नहीं होता है कि यार बैटरी को चार्ज करने के लिए कितना करंट चाहिए। क्योंकि ज़्यादातर यही होता है कि लोग जो है पीछे से जिस तरह इन्वर्टर लिया उसकी विदाउट सेटिंग उसको साथ ही इंस्टॉल कर दिया, या कुछ लोग ऐसे करते हैं सोलर पैनल्स पड़े होते हैं उनको डायरेक्टली बैटरी के ऊपर लगा देते हैं विदाउट किसी चार कंट्रोलर, या छोटा यूपीएस होता है तो उसके ऊपर बड़ी बैटरी लगा देते हैं। तो उसका नुकसान क्या होता है कि आपकी बैटरी जो है, जहाँ पे बैटरी ने 2 साल निकालने, वो बैटरी 6 महीने के अंदर वो आपकी डैमेज हो जाती है। असल प्रॉब्लम ये होता है कि आप या तो उसको उसकी इस्तात से ज़्यादा उसको करंट दे देते हैं, चार्जिंग दे देते हैं, तो उसकी प्लेट्स जो हैं वो अंदर से डैमेज हो जाती हैं। या फिर ये होता है कि आप लोग उसको इंतहाई कम करंट देते हैं, बैटरी आपने बड़ी लगाई होती है और आपका जो पैनल है या आपका इन्वर्टर है वो पीछे से एज ए इनपुट करंट चार्जिंग के लिए कम दे रहा होता है, और फिर भी बैटरी आपकी ख़राब हो जाती है। जब बैटरी आपकी मुकम्मल प्रॉपरली उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर उसको चार्जिंग नहीं मिलती है तो बैटरी ख़राब हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आज हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे कि आया कि हमने किस तरह बैटरी को चार्जिंग करना है और कितने एम्पेयर पे करना है, और उसके साथ अगर हमारा सोलर पैनल हो तो फिर क्या सिचुएशन होगी, अगर यूपीएस हो तो फिर क्या सिचुएशन होगी, और अगर इन्वर्टर हो तो फिर क्या सिचुएशन होगी। तो क्योंकि आजकल ये बैटरी जो हैं काफ़ी कॉस्टली हैं, इसलिए जब बैटरी जल्दी ख़राब हो जाती है तो कस्टमर जो है, ये सोलर लगाने वाला बंदा जो है वो परेशान हो जाता है कि यार मैंने इतना ख़र्चा भी किया है और ये बैटरी जो मेरी है टाइम नहीं दे रही और जल्दी ख़राब हो गई है। तो उसमें बजाय आपको बचत होने के आपको नुकसान हो रहा होता है। तो इसलिए हम जो है ना इस टॉपिक पे ऊपर अभी हम मज़ीद डिस्कस करते हैं कि बैटरी चार्जिंग फार्मूला। मैं आपको बताता चलूँ कि जो टेक्निकल ज़बान के अंदर आपकी बैटरी को चार्ज करने का भी एक फार्मूला है, यानी अगर आप उस फार्मूले को अप्लाई करते हैं तो आपकी बैटरी जो वो लॉन्ग लाइफ चलेगी, वो जल्दी डैमेज नहीं होगी। तो चार्जिंग का फार्मूला जो है उसको हम डिस्कस करते हैं। चार्जिंग इज़ इक्वल टू बैटरी AH डिवाइडेड बाई 10। मैं आपको एक बात बता दूं कि बैटरी की जो एम्पेयर कैपेसिटी होती है, आप जो बैटरी लगाते हैं उसको आप डिवाइड 10 पे करेंगे तो आपकी चार्जिंग कैपेसिटी निकल आएगी कि उस बैटरी को मिनिमम कितने एम्पेयर चाहिए उसको चार्जिंग होने के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बड़ी ज़रूरी हैं। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि ये बैटरी के जो वोल्ट अलग चीज़ होती है, उसके ऊपर एम्पेयर आर जो लिखे होते हैं जिसको AH कहते हैं, वो एक अलग चीज़ होती है। तो अभी हम मज़ीद इसकी डिटेल्स में चलते हैं और आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि कैसे जो है। अभी इस तरह की आपके सामने एक बैटरी है, इसके ऊपर 12 वोल्ट लिखा हुआ है और 150 AH लिखा हुआ है। 150 AH से मुराद ये है कि इसके अंदर 1 घंटे के लिए 150 एम्पेयर जो करंट है वो इसके अंदर होल्ड है, यानी इसने अपने अंदर रखा हुआ है। तो बात करने का मकसद ये है कि वो लोड, बेशक आप 1 घंटे के अंदर अगर इतना लोड डालते हैं तो 150 एम्पेयर आपके कंज्यूम हो जाएंगे। अगर आप बिलफर्ज उससे हाफ़ लोड डालते हैं तो 2 घंटों के अंदर कंज्यूम होंगे। अगर उससे भी आप 4 गुना कम डालते हैं तो आपके 4 घंटों के अंदर कंज्यूम हो जाएंगे। तो बात करने का मकसद ये है कि आपकी ये जो बैटरी है इसकी 100% कैपेसिटी ये है कि 150 एम्पेयर अगर ये मुकम्मल चार्ज है और अपनी अच्छी हालत के अंदर मौजूद है तो 150 एम्पेयर इसने अपने अंदर जो है वो होल्ड किए होते हैं। तो आप इसको 1 घंटे में भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं, 5 घंटों में भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं, 10 घंटों में भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं, वो डिपेंड ऑन लोड पे होता है। तो चार्जिंग इज़ इक्वल टू बैटरी AH डिवाइड बाई 10। अभी हम उसी बैटरी का निकालते हैं कि उस बैटरी को मिनिमम कितने एम्पेयर चाहिए। तो क्योंकि उसकी 150 AH है तो डिवाइड हम 10 करते हैं, तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो 15 एम्पेयर आपका आ जाएगा। मैं आपको बताता चलूँ कि जो बैटरी मैंने आपको पहले शो करवाई है उसको मैक्सिमम आप 15 एम्पेयर करंट दे सकते हैं। हाँ, अगर आप उसको 20 एम्पेयर देंगे, 25 देंगे, 30 देंगे तो आपकी बैटरी जो है वो ओवर चार्जिंग होने की वजह से ख़राब हो जाएगी, और जहाँ पे उसने 2 साल निकालने हैं वो बैटरी जो है आपकी 6 मंथ के अंदर वो ख़त्म हो जाएगी।
تو آپ لوگ کہیں گے یار میں نے تو سولر بھی اتنا لگایا ہے، میں اس کو چارجنگ کرنٹ بھی زیادہ دے رہا ہوں تو پھر بھی یہ بیٹری خراب ہو گئی ہے۔ اچھا، ایک صورت تو یہ تھی کہ اوور چارجنگ کی وجہ سے، دوسری صورت یہ ہے کہ اگر آپ اس کو 15 امپیر سے کم کرنٹ دیتے ہیں، بے شک آپ اس کو 10 امپیر دیتے ہیں، 5 امپیر دیتے ہیں، تو بیٹری آپ کی اگر 150 سی ایچ کی ہے تو پھر بھی وہ پراپر چارج نہیں ہوگی، آپ کی بیٹری ہے وہ جلدی خراب ہو جائے گی۔ تو ابھی یہ انورٹر ہے جو کہ آج کل سی ایم پنجاب سولر انورٹر کی جانب سے جو آر ڈی اے لوگوں کو دیے جا رہے ہیں، تو میں ابھی آپ کو سمجھانے کے لیے میں اس پہ آپ ڈسکس کرتے ہیں کہ اے سی چارجنگ موڈ یہاں پہ لکھا ہوا ہے، ڈی سی آؤٹ پٹ جو ہے 13.5 وولٹ ڈی سی اور میکسیمم 60 امپیر لکھے ہوئے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو انورٹر لگا ہوا ہے یہ جب واپڑا پہ آپ کی بیٹری کو چارج کرتا ہے تو یہ 13 وولٹ دیتا ہے اور اس کو میکسیمم 60 امپیر کرنٹ دینے کی استطاعت اس کے اندر۔ ابھی ہم کیا کرتے ہیں کہ 2 بیٹریز لیتے ہیں، ان کو پیرالل کے اندر جو ہے، کیونکہ اس کے 60 امپیر ہیں تو ہم نے سنگل بیٹری لگائیں گے تو ہماری جلدی خراب ہو جائے گی اگر اس کے 60 امپیر آؤٹ پٹ ہم رکھیں گے تو۔ اگر امپیر کیپیسٹی کم کر دیتے ہیں تو پھر آپ کی بیٹری خراب نہیں ہوگی۔ تو ابھی ہم چیک کرتے ہیں کہ اگر ہماری بیٹری جس طرح یہ 60 امپیر کا آؤٹ پٹ چارجنگ کرنٹ دے رہا ہے تو اس کے لیے بیٹری ہمیں کتنی سوٹیبل ہوں گی۔ تو ہم 2x بیٹری لیتے ہیں 12 وولٹ 200 اے ایچ کی، تو 200 ملٹیپلائی 2 کریں گے تو آپ کا 400 اے ایچ بن جائے گا۔ تو ابھی ہم فارمولے سے چیک کرتے ہیں کہ اس کو امپیر کتنے چاہیے۔ تو چارجنگ از ایکول ٹو بیٹری اے ایچ ڈیوائڈیڈ بائی 10۔ تو کیونکہ ہمارے پاس 2 بیٹری ہیں، ہم نے اس کا پازیٹیو کے ساتھ لگایا ہے، نیگیٹو کے ساتھ لگایا ہے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کرنٹ تو بڑھ جاتا ہے لیکن وولٹ آپ کا کم رہتے ہیں، وہی 12 رہیں گے۔ تو اس طرح بھی ہمارا جو 200 اور 200 مل کے 400 امپیر بن گئے۔ تو ابھی جب ہم اس کی چارجنگ ہم نکالتے ہیں فارمولے کی مدد سے تو یہ 40 امپیر بنتے ہیں۔ تو ابھی آپ کا جو ہے یہ انورٹر جو میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا وہ اس کو بہترین چارج کرے گا، ٹھیک ہے۔ مزید آپ اس کے اندر سیٹنگ میں جا کے اس کی کیپیسٹی کو 40 امپیر پہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس سے بڑی پہ جاتے ہیں تو پھر آپ 250 کی اے ایچ کی بیٹری کریں گے تو وہ 50 امپیر ہو جائیں گے، تو 50 امپیر پہ آپ کی بیٹری چارج ہوتی رہے گی۔ اگر آپ لوگ اس کو 20 امپیر کر دیتے ہیں تو پھر یہ آپ کی دونوں بیٹریاں ہی چارج نہیں ہوں گی، کیونکہ اس کو جو منیمم 40 امپیر چاہیے۔ تو ابھی ہم اس کی سیکنڈ آپشن کو دیکھتے ہیں کہ ایک ہمارے پاس یو پی ایس ہے 1 کلو واٹ کا، جس کی آؤٹ پٹ 12 وولٹ ڈی سی ہے اور آؤٹ پٹ کرنٹ 20 امپیر ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس ایک عدد سولر پینل ہے جو کہ آؤٹ پٹ اس کی 12 وولٹ ڈی سی ہے اور آؤٹ پٹ کرنٹ جو ہے اس کو 15 امپیر ہے۔ تو ابھی ہم ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم بیٹری کی سلیکشن کریں گے کہ ہمیں بیٹری جو ہے وہ کتنے امپیر کی چاہیے، کیونکہ ہم نے جو اس سورس ہوتا ہے چارجنگ کا اس کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کو مد نظر نہیں رکھتے ہیں تو آپ کی بیٹری جو ہے وہ خراب ہو جائے گی۔ تو ابھی ہم یو پی ایس کے حساب سے دیکھتے ہیں جی، چارجنگ از ایکول ٹو بیٹری اے ایچ ڈیوائڈ 10۔ تو آپ دیکھیں جی 200 ایچ کی بیٹری ہم اس کے ساتھ انسٹال کرتے ہیں تو 20 امپیر چارجنگ یہ پرووائڈ کرے گا، اور اس کی جو ٹوٹل کیپیسٹی آپ کے یو پی ایس کی ہے وہ ہے بھی 20 امپیر کی۔ اگر آپ 200 ایچ کی بیٹری لگائیں گے تو بہترین چارج کرے گا، اگر آپ 250 کو لگائیں گے تو یہ پراپر چارجنگ نہیں کرے گا۔ اسی طرح ابھی ہم سولر کو دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو سولر ہے یہ بیٹری اے ایچ ڈیوائڈ 10 ہے، تو 150 اے ایچ کی بیٹری اگر ہم اس کے ساتھ لگائیں گے تو یہ 15 امپیر بنتے ہیں اور اس کی آؤٹ پٹ بھی 15 امپیر ہے، یہ بہترین کام کرے گا۔ ہاں، اگر آپ جو اس سے بہت زیادہ چھوٹی بیٹری لگاتے ہیں تو اوور چارجنگ ہونے کی وجہ سے بیٹری خراب ہو جائے گی، یا اس سے بڑی آپ جو اس کے ساتھ بیٹری لگاتے ہیں 200 ایچ کی 220 اے ایچ کی، تو پھر بھی جو آپ کی سولر پینل ہے اس کو پراپر چارج نہیں کرے گا اور آپ کی بیٹری خراب ہو جائے گی۔ تو یہ کچھ سیفٹی پریکاشن تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی، کیونکہ یہ سب سے جو سولر کے اندر کاسٹلی ایٹم ہوتا ہے یہ بیٹری ہی ہوتی ہے۔ تو جب ایک دفعہ ہم بیٹری انسٹال کرتے ہیں، اگر ہم اس کی سیٹنگ میں جا کے اس کی چارجنگ کو اگر ہم پراپرلی اس کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے نہیں کرتے ہیں تو یا بیٹری آپ کی اوور چارجنگ ہوگی، اور اوور چارجنگ ہونے کی وجہ سے خراب ہو جائے گی، یا بیٹری اگر آپ کے امپیر کم ہے اور آپ نے بڑی بیٹری لگا دی ہے تو تب بھی وہ پراپرلی ریچارج نہیں ہوگی، تو تب بھی آپ کی بیٹری خراب ہو جائے گی۔ تو اس لیے ایک اس کا پراپرلی ایک ٹیکنیکل فارمولہ ہے، وہ ٹیکنیکل فارمولے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں بیٹری کی انسٹالیشن کرنی چاہیے تاکہ ہمارا جو سرمایہ ہے وہ نہ ڈوبے۔ یا ہماری بیٹری جس نے 2 سال نکالنے ہیں 3 سال نکالنے ہیں تو وہ 2 4 6 مہینے کے اندر ختم نہ ہو جائے۔ تو میں نے کوشش کی آپ لوگوں کو پراپرلی فارمولے کی مدد سے سمجھانے کی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ کاوش اور یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس لیے میری آپ لوگوں سے پراپرلی ریکویسٹ یہ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ لوگوں کو مل سکے۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ، السلام علیکم۔